अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद शानुद्दीन क़ादरी आपका मेज़बान। व्यूवर्स, BBN वायरल न्यूज़ चैनल के 11 फरवरी 2022 फ्राइडे बरोज़ जुमा के स्पेशल न्यूज़ बुलेटिन में आपका खैर मक़दम करता हूँ। आइए आज की कुछ ताज़ा खबरों पर नज़र डालते हैं। सबसे पहले पेश हेडलाइंस। वज़ीर फ़ाइनेंस व हेल्थ मिनिस्टर तेलंगाना टी हरीश राव ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ज़िले कलेक्टर्स को मार्च के अख्ताम तक मेडिकल कॉलेज से तामीराती कामों की तकमील को यकीनी बनाने की दी हिदायत। यूपी इंतखाबात के दूसरे मरहले के पेश नज़र मजलिसी उम्मीदवारों के हक़ में राय आम्मा को इस्तवार करने के लिए तशरीह मुहिम ज़ोरों पर। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के ज़ेर एहतमाम तरक्याती कामों का सिलसिला जारी। व्यूवर्स, ये थी हेडलाइंस। आइए आगे बढ़ते हैं मज़ीद तफसीली खबरों की जानिब। तेलंगाना के फाइनेंस मिनिस्टर टी हरीश राव ने गुज़िश्ता रोज़ ज़िले कलेक्टर्स के हमरा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की। रियासत मेडिकल कॉलेज के तामीराती कामों की मार्च के अख्ताम तक तकमील को यकीनी बनाने की हिदायत दी। कॉन्फ्रेंस से खिताब में रियासती वज़ीर ने कहा कि चीफ मिनिस्टर तेलंगाना के चंद्रशेखर राव ने तेलंगाना के वनपर्ती, नागर कर्नूल, जगतियाल, भद्राद्री, कोत्तागुड़म, रामागुंडम, महबूबाबाद, मंचिरियाल, संगारेड्डी में नए मेडिकल कॉलेजेस के क़याम की मंजूरी दी है। आइंदा तालीमी साल से कॉलेजेस में तालीम को यकीनी बनाने के लिए इक़दाम किए जाएँ। वज़ीर मौसूफ़ ने कहा कि मेडिकल काउंसिल की जानिब से कॉलेजेस के इब्तदाई मुआयना किया गया है। कॉलेजों की मौजूदा सूरत हाल पर इत्मीनान का इजहार किया गया और मार्च के आखिर तक कौमी मेडिकल काउंसिल क़तई मुआयना करेगी। लिहाजा तमाम मेडिकल कॉलेजों की तामीर मुकर्ररा मुद्दत से कबल ही तकमील करने। उन्होंने मेडिकल कॉलेजों और मुल्हिका हॉस्पिटलों के तामीरी कामों की तकमील के लिए मुकामी MLA, ज़िले कलेक्टर्स, R&B अहदेदारान को आपसी ताउन और इश्तराक से काम करने की तलकीन की। वज़ीर मौसूफ़ ने इस दौरान ज़िलेवारी असास पर तामीरी कामों की पेशरफ्त का जायज़ा लिया। कॉन्फ्रेंस में ज़िले कलेक्टर पेदापल्ली डॉक्टर संगीता सत्यनारायण, DCHS डॉक्टर वासुदेव रेड्डी, DMHO प्रमोद कुमार, R&B EE वेंकटचारी मुतालिका अहदेदारों ने इस वीडियो कॉन्फ्रेंस में शिरकत की। हल्का असम्बली याखुदपुरा के रैन बाजार डिवीज़न में मजलिसी दावतुल कुरान मौलाना हाफिज़ कारी बाबा शरफुद्दीन हुस्सामी की सरपरस्ती में सदर मजलिस रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी की सेहत सलामती और दराज़ी उम्र के लिए खुसूसी दुआया इज्तिमा का इनेकाद अमल में लाया गया। तकरीब में जनरल सेक्रेटरी मजलिस रुकन असम्बली याखुदपुरा सैयद अहमद पाशा क़ादरी ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की। इस दौरान तिलावत कलाम पाक और खुसूसी दुआ की गई। सैयद अहमद पाशा क़ादरी ने गुज़िश्ता दिनों उत्तर प्रदेश में सदर मजलिस पर किए गए बुज़दिलाना हमले की सख्त अल्फाज में मज़म्मत की और हुकूमत से मुतालबा किया कि वह खातियों के ख़िलाफ़ सख्त से सख्त कार्रवाई करे। इस मौके पर अवाम की कसीर तादाद मौजूद थी। इस दौरान सैयद अहमद पाशा क़ादरी ने मीडिया से बात करते हुए मज़ीद तफसीलात बताईं। बीजेपी हुजूराबाद MLA ईटा राजेंद्र ने रियासत आंध्र प्रदेश के वज़ीर बोत्सा सत्यनारायण के साहिबजादी की शादी में शिरकत की। उनके हमरा BJP कायदीन और कैडर की कसीर तादाद मौजूद थी। ईटा राजेंद्र की आमद पर उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। इस दौरान उनके मद्दाहों ने उनके साथ सेल्फियाँ ली। बोत्सा सत्यनारायण ने ईटा राजेंद्र से शादी में आने पर इज़हार तशक्कुर किया। हल्का असम्बली बहादुरपुरा के MLA मोहम्मद मौज़म खान ने मजलिसी हेडक्वार्टर दारुस्सलाम आगापुरा में गुज़िश्ता रोज़ मुनक़िदा तक़रीब चेक्स तक़सीम में मंजूरा दरख्वास्त गुजारों के हवाले किए। वाज़ेह है कि गुज़िश्ता काफ़ी वक्त से शादी मुबारक स्कीम के चेक्स की मंजूरी में कुछ ताख़ीर हो रही थी, जिस पर मजलिसी क़यादत ने सख्त नोट लेते हुए हुकूमत की जल्द से जल्द मंजूरी और इजराई डिस्ट्रीब्यूशन के लिए रियासती हुकूमत से नुमाइंदगी की थी। इस सिलसिले के तहत हल्का असम्बली बहादुरपुरा के मुख्तलिफ डिवीज़नों के शादी मुबारक कल्याण लक्ष्मी स्कीम के 11,92,88,272 रुपये की रकम पर मुश्तमिल तकरीबन 1,192 चेक्स दरख्वास्त गुजारों में तकसीम किए गए, जिस पर इस्तिफ़ादा कुंदगान ने मजलिस क़यादत से इज़हार तशक्कुर किया। तकरीब तकसीम चेक्स में कारपोरेटर्स ख्वाजा मुबश्शिरुद्दीन, अलमारूफ हुसैनी पाशा, मोतीलाल नायक, सरगर्म कारकुन मोहम्मद जावेद, सूर इब्तदाई मोतमदीन के अलावा इस्तिफ़ादा कुंदगान व दीगर भी मौजूद थे। TRS के कारगुजार सदर KT रामाराव की हिदायत पर गुज़िश्ता रोज़ 10 फरवरी को TRS लीगल सेल एडवोकेट्स के ज़ेर एहतमाम गन पार्क असम्बली के पास एहतजाजी धरना मुनज़्ज़म किया गया। एहतजाजी धरने में लीगल सेल इंचार्ज व बार काउंसिल मेंबर G मोहन राव, रुकन तेलंगाना स्टेट वक्फ बोर्ड मौलवी अलहाज वहीद अहमद, MA गोवर्धन, मीर वाजिद अली खान, मोहम्मद मसीउद्दीन, मुमताज़ पाशा, मोहम्मद खलील, मोहम्मद सलाम, मोहम्मद विजारत अली, G किरण कुमार, तिरुपति वर्मा के अलावा विकला की कसीर तादाद मौजूद थी। विकला ने अपने हाथों में प्लेकार्ड थामे मरकज़ी हुकूमत के ख़िलाफ़ नारेबाजी की। रुकन वक्फ बोर्ड तेलंगाना मोहम्मद वहीद अहमद ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि PM मोदी तेलंगाना की अवाम के जज्बात और एहसासात को ठेस पहुँचाई।
انہیں چاہیے کہ وہ اپنے ریمارک واپس لیں۔ مرکزی بی جے پی حکومت نے اے پی تنظیم جدید ایکٹ میں کیے گئے وعدوں کو پورا کرنے میں ناکام ہو گئی ہے۔ مرکزی حکومت صرف عوام کو دھوکہ دینے، مہنگائی میں اضافہ اور عوام پر زائد مالی بوجھ عائد کرنے تک ہی محدود ہو کر رہ گئی ہے۔ حد تو یہ ہے کہ تلنگانہ کے پروجیکٹس کے لیے فنڈز کی منظوری اپیلوں کو بھی نظر انداز کر دیا جا رہا ہے۔ مزید کہا کہ مودی حکومت گجرات، کرناٹک اور دیگر ریاستوں کو فنڈز فوری منظور کر رہی ہے، لیکن تلنگانہ کو فنڈز کی اجرائی پر کان نہیں دھرتی۔ انہوں نے مزید کہا کہ مودی کے بیان سے پھر ایک بار یہ ثابت ہو گیا کہ مودی کو تلنگانہ کی ترقی اور خوشحالی سے کوئی سروکار نہیں۔ ڈپٹی ایجوکیشن آفیسر بہادرپورہ زون مولانا حافظ سید خواجہ مکرم نے دارالشفا ہائی اسکول کا معائنہ کیا۔ خواجہ مکرم نے کلاسز میں پہنچ کر طلباء و طالبات سے بات چیت کی، تعلیمی قابلیت کے لیے متعلقہ مضامین سے متعلق اہم سوالات کیے، جس کا طلباء نے اطمینان بخش جواب دیا، جس پر انہوں نے تعلیمی سرگرمیوں پر اطمینان کا اظہار کیا۔ انسپیکشن کے موقع پر گورنمنٹ ہائی اسکول دارالشفا حیدرآباد کے صدر مدرس الحاج محمد مسعود الدین، ٹیچر مولانا مفتی ڈاکٹر حافظ محمد صابر پاشا قادری شعبہ عربی کے علاوہ دیگر معززین بھی موجود تھے۔ مجلسی قیادت لنگر ہاؤس ڈویژن کارپوریٹر محمد وجید الزمان صدیقی کی نگرانی میں بڑا بازار، سات گلی و دیگر محلہ جات میں ANMs کی جانب سے فیور سروے کے تحت متاثرہ افراد میں ریاستی حکومت محکمہ صحت کی جانب سے مفت ادویات کی تقسیم عمل میں لائی۔ ANMs نے گھر گھر پھرتے ہوئے عوام سے ملاقات کی اور تفصیلات سے واقفیت حاصل کی تھی اور ضرورت کے مطابق درج شدہ متاثرین میں ادویات تقسیم کی۔ اس موقع پر مجلسی سرگرم کارکنان نے ان کے ہمراہ کووڈ-19 کے ضمن میں مضر اثرات سے واقف کروایا اور احتیاطی اقدامات کرنے کی تلقین کی۔ ANMs کے ہمراہ حاجی خان عملے کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔ اتر پردیش میں گزشتہ روز 10 فروری کو 58 سیٹوں کے لیے پولنگ ہوئی، تاہم دوسرے مرحلے کے تحت منعقدہ ہونے والے اسمبلی انتخابات کے پیش نظر گزشتہ روز مجلسی ذمہ داران GHMC کارپوریٹرز محمد نصیر الدین، سلیم بیگ، ظفر خان و دیگر کندور کی حلقہ اسمبلی کے مجلسی امیدوار حافظ محمد وارث کے ہمراہ انتخابی تشہیری مہم چلائی۔ انہوں نے کندرگی بازار اور مختلف محلہ جات کا پیدل دورہ کرتے ہوئے عوام سے فرداً ملاقات کی اور مجلس کی ترقیاتی کاموں کے ضمن میں تفصیلات سے واقف کروایا اور عوام سے اپیل کی کہ وہ مجلسی امیدوار کے حق میں اپنا قیمتی ووٹ دے کر بھاری اکثریت سے کامیاب بنائیں۔ ان کے ہمراہ متعلقہ امیدوار کے علاوہ کیڈر بھی موجود تھا۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کے کارپوریٹرز ایم سوامی یادو اور دیگر نے گزشتہ روز انتخابات کے دوسرے مرحلے کے پیش نظر کندر کی حلقہ اسمبلی کے مجلسی امیدوار حافظ محمد وارث کے حق میں پبلسٹی کیمپین کی، عوام سے ملاقات کی، مسائل دریافت کیا اور ان کے مسائل کے جلد از جلد حل کا تیقن دیا۔ انہوں نے عوام الناس سے بنا کسی بھید بھاؤ، مذہب و ملت مجلسی امیدوار کے حق میں ووٹ دینے کی اپیل کی۔ تشہیری مہم کے دوران علاقے کے مختلف بستیوں، بازاروں اور رہائشی علاقوں میں پہنچ کر ڈور ٹو ڈور کینویسنگ کی، پامفلیٹ تقسیم کیے، اپیل کی کہ وہ پتنگ کے نشان کو ووٹ ڈال کر مجلسی امیدوار کو اکثریت سے کامیاب بنائے تاکہ مقامی بلدی، برقی، آب رسانی و دیگر مسائل کے حل کو یقینی بنایا جا سکے۔ ان کے ہمراہ دیگر بھی موجود تھے۔ کوڑنگل پولیس نے باوثوق اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے گاڑیوں کی چیکنگ کے دوران کرناٹک گڑمٹکال سے تقریباً 26,700 روپے پر مشتمل ممنوعہ گٹکے کو منتقلی کے دوران ضبط کر لیا اور 2 ملزمین کو حراست میں لے لیا۔ اس سلسلے میں DSP سرینواس نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے تفصیلات بتائیں۔ عادل آباد میں جاوا NGO کے زیر اہتمام حجاب کی تائید میں شہر مستقل عادل آباد کے NTR چوک سے ایک پرامن ریلی کا انعقاد عمل میں لایا۔ اس سلسلے میں جاوا NGO کے ذمہ داران فیاض احمد، شمع، سلیم پاشا، عتیق الرحمان، شیخ فیروز اور مسلم و غیر مسلم خواتین کے ہمراہ پریس کلب میں صحافیوں سے بات کرتے ہوئے ریلی کی تفصیلات سے واقف کروایا اور شہریان عادل آباد بالخصوص نوجوانوں اور خواتین سے بھی اس ریلی میں کثیر تعداد میں شرکت کی اپیل کی تھی۔ اس موقع پر عتیق الرحمان نے کہا کہ ہندوستان ایک جمہوری ملک ہے، یہاں مختلف مذاہب کے ماننے والے لوگ رہتے ہیں اور بستے ہیں۔ ہمارے ملک ہندوستان میں ہر ایک کو اپنے اپنے مذہب پر عمل کرنے کی مکمل آزادی حاصل ہے، لیکن چند شرپسند عناصر اور فرقہ پرست طاقتیں ملک ہندوستان کی جمہوریت کو نقصان پہنچانے کی کوششوں میں لگی ہوئی ہیں، جس کی تازہ ترین مثال کرناٹک میں پیش آئے حجاب معاملہ ایک حصہ ہے۔ ان فرقہ پرست ذہنیت رکھنے والوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہاں تمام مذاہب کے لوگ اپنے مذہبی شعار پر عمل کرتے ہوئے زندگی بسر کرتے ہیں۔ مذہبی معاملات میں مداخلت کرنے کی کسی کو بھی اجازت نہیں۔ ہم کرناٹک کی مسلم طالبات کے ساتھ ہیں اور ان کے مکمل حمایت کا اعلان کرتے ہیں۔
مجلس اتحاد المسلمین ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ نظام آباد ایم اے فہیم، نمائندہ کونسلر پرکٹ ظہیر نے سالانہ ملت ایجوکیشن ٹرسٹ کے زیر اہتمام بھیمگل اردو میڈیم اسکول کے SSC طلباء و طالبات میں آل ان ون گائیڈ تقسیم کی۔ تقریب میں بھیمگل کے مجلسی پریزیڈنٹ محمد محسن اور آرمور پریزیڈنٹ خالق، مجلسی قائدین، اساتذہ اور پیرنٹس موجود تھے۔ اس دوران مجلسی قائدین نے کہا کہ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کا مقصد عوام کو تعلیمی یافتہ بنانا اور ناخواندگی کا خاتمہ کرنا ہے۔ اس کاز کے لیے مجلس کی جانب سے اردو میڈیم طلباء کے لیے تعلیمی مٹیریل، امتحانی فیس و دیگر دیے جا رہے ہیں تاکہ تعلیم کے فروغ کو آسان بنایا جا سکے۔ اس موقع پر دیگر کی کثیر تعداد موجود تھی۔ ویورز، BBN وائرل کے اسپیشل نیوز بلیٹن کا اختتام ہوا۔ مجھے اجازت دیجیے، مزید مقامی قومی تازہ خبروں کے لیے دیکھتے رہیے BBN وائرل نیوز چینل۔ ناظرین، BBN وائرل کے اسپیشل نیوز بلیٹن پر کامنٹس کر ہماری کوششوں کی سپورٹ کیجیے تاکہ ہمت و حوصلہ افزائی یوں ہی برقرار رہے۔ وہیں ناظرین، آپ اپنے مسائل کے حل کے لیے نشاندہی کیجیے، وہیں مفید اور قیمتی مشورے کامنٹس کے ذریعے حل کو یقینی بنائیں۔ ویورز، آپ سے درخواست ہے کہ آپ نیوز بلیٹن پر کامنٹس اور شیئر کرنا برائے مہربانی نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔